السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پھلوں میں اور سبزیوں میں زکوٰۃ کا کوئی طریقہ کار نہیں، جس طرح دیگر اجناس میں ہوتا ہے، چاول، مکئی، گندم، کیونکہ ان کا کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نظام وضع نہیں ہوا زکوٰۃ کا۔ یہ ذخیرہ بھی نہیں ہوتی، پھر ان کے ضائع ہونے کا بھی جلدی ڈر ہوتا ہے، تو یہ آگے پہنچانے کس کو ہے، دینے کس کو ہے، یہ نظام ہی نہیں بن سکتا۔ اسی کے پیش نظر ابن باز رحمہ اللہ، ابن عثیمین اور سعودی فتویٰ کمیٹی، ان کے فتاوی موجود ہیں کہ سبزیوں میں زکوٰۃ نہیں ہے، اور اسی طرح پھلوں میں زکوٰۃ نہیں۔ دیگر اجناس جو محفوظ رہ سکتی ہیں، گندم، چاول، مکئی، باجرہ، ان میں اور اس طرح کی دیگر اجناس میں زکوٰۃ ہے۔ پھل اور سبزیاں جو اگلے دن خراب ہونے کا ڈر ہوتا ہے، ان میں زکوٰۃ کوئی نہیں۔ ہاں، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ اس کو تجارت پہ لگائے یا اس کو خرید و فروخت کرے، اور سال کے بعد جتنے پیسے اس کے پاس ہوں وہ کل رقم سے زکوٰۃ نکال دے۔ السلام علیکم۔